جی شکریہ. ویسے پیشے کے لحاظ سے تو میرا تعلق ایک بدنام زمانہ آج کل کے بینکنگ سے ہے, مگر کچھ پڑھنے پڑھانے کا شوق ہے اور میں سمجھا تھا کہ کچھ شعر سنا کے کام چل جائے گا, مگر مسعود صاحب کا حکم تھا کہ کچھ نثر میں پڑھوں تو اس کی تعمیل کے لیے حاضر ہوں. اور یہ پہلی دفعہ ہے کہ علی گڑھ الومنائی کے مجمع میں میں پڑھ رہا ہوں, تو امید ہے کہ زبان و بیان کی کچھ کوتاہیاں جو ہیں وہ نہیں ہیں, چلیے بہت اچھی بات ہے, تو وہ آپ معاف کیجیے گا. تو آپ کے تفنن طبع کے لیے مشتاق احمد یوسفی صاحب کی کتاب خاکم بدہن سے ایک اقتباس پیش خدمت ہے. بارے آلو کا کچھ بیان ہو جائے. دوسروں کو کیا نام رکھیں, ہم خود بیسیوں چیزوں سے چڑھتے ہیں, کرم کلا, پنیر, کمبل, کافی اور کافکا, عورت کا گانا, مرد کا ناچ, گیندے کا پھول, ادوار کا ملاقاتی, مرغی کا گوشت, پاندان, غرارہ اور خوبصورت عورت کا شوہر وغیرہ. لیکن مرزا کو آج جو چیز پسند ہے کل وہ دل سے اتر جائے گی اور پرسوں تک یقیناً ان کی چڑ بن جائے گی. ایک دفعہ ہم نے مرزا سے پوچھا, یہ سوال ابھی تشنا ہے مرزا کہ تم آلو کیوں نہیں کھاتے؟ جواب دیا, نہیں صاحب, آلو کھانے سے آدمی آلو جیسا ہو جاتا ہے. کوئی انگریز عورت جسے اپنا فگر اور مستقبل ذرا بھی عزیز ہو آلو کو چھوتی تک نہیں ہے. سامنے سوئمنگ پول پر پیر لٹکائے یہ میم جو بیٹھی ہے, اسے تم آلو کی ایک ہوائی بھی کھلا تو دو, بندہ اسی حوض میں ڈوب مرنے کو تیار ہے. اگر یہ کافی میں چینی کے چار دانے بھی ڈالتی ہے یا کوئی اسے میٹھی نظر سے بھی دیکھ لے تو اس کی کیلوریز کا حساب اپنی دھوبی کی کاپی میں رکھتی ہے. ہم نے پوچھا, مرزا میمے بھی دھوبی کی کاپی رکھتی ہیں؟ کہنے لگے, ہاں ان میں کے جو کپڑے پہنتی ہیں وہ رکھتی ہیں. ہماری تشنگی علم بڑھتی دیکھ کر مرزا نے آلو کی ہجوم میں دلائل و نظائر کا تومار باندھ دیا. پھر کہنے لگے, خیر سنی سنائی باتوں کو چھوڑو, اس میم کا مقابلہ اپنی یہاں کی آلو خور خواتین سے کرو. ادھر فانوس کے نیچے سرخ ساڑی میں جو محترمہ لیٹر باکس بنی اکیلے اکیلے گپا گپ بیف اسٹیک اور آلو اڑا رہی ہیں, اما گواروں کی طرح انگلی سے اشارہ مت کرو. ہاں ہاں وہی, ارے صاحب کیا چیز تھی, لگتا تھا ایک افسرا سیدھی اجنتا کے غاروں سے چلی آ رہی ہے, اور کیا فگر تھا, کہتے ہوئے زبان سو سو بل کھاتی ہے, چلتی تو قدم یوں رکھتی تھی دن جیسے کسی کے پھرتے ہیں. پہلے پہل مارچ 1951 میں دیکھا تھا, وہ صبح یاد آتی ہے تو کوئی دل پر دستک سی دینے لگتا ہے, اور اب تمہاری آنکھوں کے سامنے ہے, 12 سال پہلے کی گوگو گرل گوشت کے انبار میں کہیں کھو گئی ہے. عشق اور آلو نے ان حالوں میں پہنچا دیا ہے. ہم نے کہا, ماروں گھٹنا پوٹھے آنکھ. بولے, اہل زبان کے محاورے انہی کے خلاف اندھا دھول استعمال کرنے سے پہلے پوری بات تو سن لیا کرو. عمیرا وہ آئیڈیل عورت تھی جس کے خواب ہر صحت مند آدمی دیکھتا ہے, یعنی شریف خاندان, خوبصورت اور آوارہ, انگریزی, فرینچ اور جرمن فراٹے سے بولتی تھی, مگر کسی بھی زبان میں نہ کہنے کی قدرت نہیں رکھتی تھی. حسن اور جوانی کی بشرکت غیر مالک تھی. یہ دونوں اشیاء لطیف جب تبرک ہو گئیں اور پلکوں کے سائے گہرے ہوتے چلے گئے تو مارے باندھے ایک عقد شرعی بھی کیا, مگر ایک مہینے کے اندر ہی دولہا نے عروسی کمر بند کا پھندا گلے میں ڈال کر خودکشی کر لی. کیا تجھے کشمکش عقد سے آزاد کیا. پھر تو ایسے کان ہوئے کہ اس بیچاری نے شرعی تکلفات سے خود کو کبھی مکلف نہیں کیا. عمیرہ نے بھی مرد کی بے وفائی کا مقابلہ اپنے معدے سے کیا. تم خود دیکھ لو کس رفتار سے آلو کے قتلے قاب سے پلیٹ اور پلیٹ سے پیٹ میں منتقل کر رہی ہے, بس اسی نے صورت سے بے صورت کر دیا. خیر اسی سال جون میں مرزا اپنے دفتر میں اگاتھا کرسٹی کا ناول پڑھتے پڑھتے اچانک بے ہوش ہو گئے. ہوش آیا تو خود کو ایک آرامدہ کلینک میں کمپنی کے خرچ پر صاحب فراش پایا.
انہیں اس بات سے سخت مایوسی ہوئی کہ جس مقام پر انہیں دل کا شدید دورہ محسوس ہوا دل اس سے بالش بھر دور نکلا. ڈاکٹر نے وہم دور کرنے کے لیے انگلی رکھ کر بتایا کہ دل یہاں نہیں یہاں ہوتا ہے. اس کے بعد انہیں دل کا درد صرف دل ہی دل میں محسوس ہونے لگا. ہمیں ڈیڑھ مہینے کے لیے کام سے ڈھاکہ جانا پڑا اور مرزا سے ملاقاتوں کا سلسلہ موقوف ہو گیا. خط و کتابت کا مرزا کو دماغ نہیں. جیسے ہی ہم واپس آئے انناس اور منشی گنج کے کیلوں سے لدے پھندے مرزا کے یہاں پہنچے. ہم نے کہا السلام علیکم. جواب ملا پھل اندر بھجوا دو. وعلیکم السلام. غور سے ان کی صورت دیکھی تو دل پہ چوٹ سی لگی. یہ کیا حال بنا لیا تم نے؟ ہمیں جی بھر کے دیکھ لو پھر اس صورت کو ترسو گے. اشتہا ختم, دواؤں پر گزارا ہے. دن بھر میں 3 انگور کھا پاتا ہوں, وہ بھی چھلکا اتار کے. کھانے کے نام سے ہول اٹھتا ہے, دل بیٹھا جاتا ہے, ہر وقت ایک بے کلی سی رہتی ہے. صاحب عجیب عالم ہے, کام میں ذرا جی نہیں لگتا اور بیکاری سے وحشت ہوتی ہے. ذہن پرا گندا بلکہ سچ پوچھو تو محض گندا. تنہائی سے دل گھبراتا ہے اور لوگوں سے ملتا ہوں تو جی چاہتا ہے منہ نوچ لوں. اور صاحب ایک دو کا ذکر کیا سارے کے سارے نوچ لوں. ہم نے کہا مرزا ہو نہ ہو یہ عشق کے آثار ہیں. بولے بجا, لیکن اگر صاحب معاملہ پر 40 مہاوٹیں پڑ چکی ہوں تو یہ آثار عشق کے نہیں السر کے ہیں. سارا فطور آلو کا ہے. ہم نے کہا اس میں ہراساں ہونے کی کیا بات ہے؟ آج کل کسی کو ہارٹ اٹیک یا السر نہ ہو تو لوگ اس پر ترس کھانے لگتے ہیں کہ شاید بیچارہ کسی ذمہ دار عہدے پر فائز نہیں ہے. مگر تم تو ملازمت کو جوتے کی نوک پر رکھتے ہو, اپنے باس سے ٹانگ پر ٹانگ رکھ کے بات کرتے ہو, پھر یہ کیسے ہوا؟ وقت پر سوتے ہو, وقت کے بعد اٹھتے ہو. دادا کے وقتوں کے چاندی کی پتیلی میں ابالے بغیر پانی نہیں پیتے, وضو بھی پانی میں لسٹرین ملا کر کرتے ہو جس میں 26% الکوہل ہوتا ہے. حالانکہ حاضر سے خود کو بے خبر رکھتے ہو, باتوں کے علاوہ کسی چیز میں ترشی کو روا نہیں رکھتے, تیل بھی تم نہیں کھاتے. 10 سال سے تو ہم خود دیکھ رہے ہیں منڈگمری کا خالص دانے دار گھی کھا رہے ہو. مرزا کہنے لگے یہ سب اسی منوس آلو کا فطور ہے. پہلے مرزا کو درد کی ذرا برداشت نہیں تھی. ہمارے سامنے کی بات ہے, پہلی دفعہ پیٹ میں درد ہوا تو ڈاکٹر نے مارفیا کا انجیکشن تیار کیا, مگر مرزا نے گگیا کر منتیں کی کہ انہیں پہلے کلوروفارم سنگا دیا جائے تاکہ انجیکشن کی تکلیف محسوس نہ ہو. لیکن اب اپنی بیماری پر اس طرح اکرانے لگے تھے جیسے اکثر اوچھے اپنی تندرستی پر اکرتے ہیں. ہمیں ان کی بیماری سے اتنی تشویش نہیں ہوئی جتنی اس بات سے کہ انہیں اپنے ہی نہیں پرائے مرض میں بھی اتنی ہی لذت محسوس ہونے لگی تھی. بھانت بھانت کی بیماریوں میں مبتلا مریضوں سے اس طرح کریت کریت کر متعدی تفصیلات پوچھتے کہ رات تک ان کے سارے مرض اپنا لیتے, اس حد تک کہ بخار کسی کو چڑھتا سرسامی باتیں وہ کرنے لگتے. اس ہمدردانہ طرز عادت سے مرزا نے خود کو زچگی کے سوا ہر قسم کی تکلیف میں مبتلا کر لیا. میں نے یہ جانا کہ گویا یہ بھی میرے دل میں ہے. جن لوگوں نے مرزا کو پہلے نہیں دیکھا تھا وہ تصور نہیں کر سکتے تھے کہ یہ مرد بیمار جو فائلوں پر سر جھکائے السر کی تپک مٹانے کے لیے ہر دوسرے گھنٹے ایک گلاس کا دودھ منہ بنا کر پی لیتا ہے, یہ 4 مہینے قبل کوفتے میں ہری مرچ بھروا کے کھایا کرتا تھا, اور اس سے بھی جب جی نہیں بھرتا تھا تو شام کو یہی کوفتہ ہری مرچ میں بھروا دیتا تھا. یہ نیم جان جو بے مرچ مسالے کے راتب کو انگلش فوڈ کہہ کر صبر و شکر کے ساتھ کھا رہا ہے, یہ وہی چٹورا ہے جو 4 مہینے پہلے یہ بتا سکتا تھا کہ صبح 7 بجے سے رات کے 9 بجے تک کراچی میں کس سویٹ مرچنٹ کی کڑھائی سے اترتی گرم جلیبی مل سکتی ہے, اور نازم آباد کی کون سی چورنگی کے قریب گلاب میں بسا ہوا قلاقند قرض پر مل سکتا ہے. یہ تلان عرض ہے کہ مرزا نقد پیسے دے کر مٹھائی خریدنا فضول خرچی سمجھتے تھے. مرزا کو کھانے کا ایسا حوقہ ہے کہ ایک منہ انہیں ہمیشہ ناکافی معلوم ہوتا ہے.
इनके नदीरे बनकर देखकर एक दफा प्रोफेसर काजी अब्दुल कुद्दूस ने कहा था, मिर्जा तुम्हारा हाल गिरगिट जैसा है, इसकी लंबा जबान की लंबाई इसके जिस्म की आधी होती है। मिर्जा की आंख उदास आंखें एकदम मुस्कुरा उठी, कहने लगे, साहब खुदा ने एक पारा गोश को न जाने किस लज्जत से हमकिनार किया है, अगर सारा बदन इस लज्जत से आशना हो जाता तो इंसान इसकी ताब न लाता, जमीन की छाती फट जाती। खैर, मिर्जा 5 हफ्ते में पलंग को लात मारकर खड़े हो गए। जैसे ही मिर्जा की सेहत और तबीयत मामूल पर आई, बगदादी जिमखाने में यार लोगों ने शायन शान पैमाने पर उसले सेहत के जश्न का एहतमाम किया। इस्तबालिया कमेटी ने फैसला किया कि घिसे पिटे डिनर डांस के बजाय फैंसी ड्रेस बॉल का इंतजाम किया जाए ताकि एक दूसरे पर हंसने का मौका मिले। मेहमान खुसूसी तक ये भिनक पहुंची तो उन्होंने हमारी जबानी कहला भेजा कि नए मजका खेस लिबास सिलवाने की चंदा जरूरत नहीं, मेम्बरान और उनकी बेगमात अगर ईमानदारी से वही कपड़े पहने पहने जिमखाना चले आए जो वो अमूमन घर में पहने बैठे थे तो मंशा पूरा हो जाएगा। रक्स के लिए अलबत्ता एक कड़ी शर्त मिर्जा ने यह लगा दी कि हर मेंबर सिर्फ अपनी बीवी के साथ रक्स करेगा, मगर इस लपक और हुमक से गोया वो इसकी बीवी नहीं है। जश्न की रात जिमखाने को दुल्हन की तरह सजाया गया। डिनर से पहले रुई और कागज से बने हुए कद्दे आदम आलू की अर्थी निकाली गई जिस पर मिर्जा ने अपने हाथ से ब्रांडी छुड़क कर माचिस दिखाई और सुगबाशी के डिंपल पर गोल्फ क्लब मार कर करिया करम किया। डिनर के बाद मिर्जा पर टॉयलेट पेपर के फूल बरसाए गए, शैंपेन से महकते हुए बाल रूम में गुब्बारे छोड़े गए और आखिर में खाली बोतलों की कीमत का दिया एक यतीम खाने को देने का ऐलान। शुक्रिया।